یہ جادو ٹونوں کے بارے میں سوال ہیں لمبے چوڑے، اس میں صرف ایک ہی جواب ہے میرا سب کے لیے، قرآن مجید کی آخری دو سورتوں کو مضبوطی سے تھام لیں، کثرت سے ان کی تلاوت کریں، ہر نماز کے بعد سات سات مرتبہ دم کر کے پڑھ کے اپنے اوپر دم کر لیں۔